آله وأزواجه وأصحابه وأتباعه وبناته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حسب معمول سب حضرات ایک مرتبہ درود پاک تلاوت فرما لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. قابل احترام، معزز و مكرم حاضرین کرام، محترمہ بہنوں بیٹیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی کا کوئی گوشہ ایسا نہیں چھوڑا جس میں اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی نہ فرمائی ہو اور آپ نے اپنی امت کے لیے رہنمائی نہ چھوڑی ہو. آج کی اس مجلس میں بڑا اہم نقطہ دین متین کا ہے. حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے فرمایا وشاورہم فی الامر، اپنے کاموں میں آپ اپنے احباب سے مشورہ فرما لیا کریں، اور پھر جو بات مشورے میں طے ہو جائے فاذا عزمت فتوکل علی اللہ، جب سب کی ایک رائے متفق ہو جائے اس کے بعد پھر اللہ پر توکل کر کے اس کام کو کر لینا چاہیے. بہت سی مثالیں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف امور میں صحابہ سے مشورے کیے. معروف مثال جنگ احد کے موقع پر حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی خواہش یہ تھی کہ جنگ جو ہے وہ مدینہ کے اندر لڑی جائے، باہر نہ لڑی جائے. لیکن جتنے نوجوان صحابہ تھے، اور جوان خون بڑا جرت مند بھی ہوتا ہے اور عجرت پسند بھی ہوتا ہے، جرت تو ہوتی ہے جوانوں میں، لیکن بعض اوقات عجلت میں آدمی ایسے فیصلے کر بیٹھتا ہے جو طاقت کی بنیاد پر تو اس کے قبضے میں ہوتے ہیں، انجام کی بنیاد پہ غلط ہو جاتے ہیں. نوجوان صحابہ نے اصرار کیا ہم تو باہر لڑیں گے. مشاورت ہوتے کہ بزرگ صحابہ اس حق میں نہیں تھے. جب سب نے، اکثریت نے یہ فیصلہ دے دیا کہ جنگ باہر لڑیں گے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہتھیار ڈالنے کے لیے اور فوجی لباس زیب تن فرمانے کے لیے اندر تشریف لے گئے. بعد میں بزرگ صحابہ نے ڈانٹا نوجوانوں کو کہ تم نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو مجبور کر دیا اپنی رائے پر، اپنی رائے پر ان کو مجبور کر دیا ماننے پر، تو شرمندہ ہوئے. تو جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام فوجی لباس زیب تن فرما کر ہتھیار لے کے باہر تشریف لے آئے، تو نوجوانوں نے معذرت کی کہ ہم سے غلطی ہو گئی. آپ نے فرمایا اب نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ جس بات کا فیصلہ کر لے اس سے واپس آ جائے. تو پھر سب کی رائے کے موافق میدان میں جنگ ہوئی دو پہاڑوں کے درمیان. جو لوگ وہاں شروع شروع میں گئے ان کو تو وہ منظر سبحان اللہ نصیب ہو گیا، اب تو وہ بہت سی جگہ مٹ گئی ہیں، اب وہاں پہنچ کے احد کا نقشہ سمجھ نہیں آ سکتا. آج سے 20-30-40 سال پہلے جنگ احد کا نقشہ بہت واضح تھا کہ آپ کہاں تشریف فرما تھے، صحابہ کس طرف تھے، کفار کس طرف تھے، کن صحابہ کو کھڑا کیا یہاں درے پر، وہ درہ بھی موجود تھا اور وہ گھاٹی بھی موجود تھی جس میں سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت حالت کفر میں تھے اور پیچھے سے ہو کر انہوں نے حملہ کیا. تو اس
باوجود اس کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس میں شامل تھے، لیکن اس جلدی فیصلے کا وقتی نقصان ہوا کہ جنگ الٹ پلٹ ہو گئی، ایک مرتبہ فتح ہوئی، پھر شکست ہوئی، پھر فتح ہوئی، نقصان ہو گیا. تو مشورے کا حکم دین متین میں بہت ضروری ہے. آدمی کو ایک خیال آتا ہے بیٹھے بیٹھے، اس پر عمل کرنے نقصان ہوگا، خیال پر فیصلے کرنا غلط ہے. ہاں نماز کے بارے میں تو مشورہ نہیں کرنا نا، میں نماز پڑھوں کہ نہ پڑھوں، جب بالغ ہو گیا تو نماز تو پڑھے گا نا. اور اس بارے میں بھی مشاورت کی ضرورت نہیں، نہ ماں سے، نہ باپ سے، نہ استاد سے، نہ پیر سے، کہ جی میں روزے رکھوں کہ نہ رکھوں. ہاں مریض آدمی ہے تو پھر ڈاکٹر سے مشورہ کر لے بھی میں اس حالت میں روزے رکھ سکتا ہوں. مالدار ہے، زکوٰۃ کے بارے میں مشورے کی حاجت نہیں، پیسہ موجود ہے، حج کے لیے مشاورت کی حاجت نہیں، قربانی کا موقع ہے، قربانی کا پیسہ موجود ہے، غریب آدمی ہے، پیسہ اتنا موجود ہے کہ اس وقت قربانی کر سکتا ہے. اگر اس پہ واجب ہے مقروض نہیں تو پھر تو کرے، اگر وہ مقروض ہے اور اس کے پاس صبح شام کی باقی ہے اور وقتی طور پہ پیسے آ گئے ہیں تو اپنا گزارا کرے، زبردستی اپنے آپ پہ واجب نہ کر لے، دھکے کے ساتھ نیکی نہ کرے. جن چیزوں میں اللہ پاک نے رخصت دی ہے ان کو رخصت کو اختیار کرنا ہر مسلمان پر ضروری ہے، اور جن چیزوں میں رخصت نہیں ہے واجب ہے ان کو زبردستی کرنا پڑے گا. اور مشاورت کے لیے صاحب عقل، صاحب علم، صاحب عمل لوگوں سے، یا جس فن میں، جس عمل میں مشورہ کرنا، اس عمل کے ماہر لوگوں سے ہمارا مشورہ کرنا چاہیے. اور مشورہ کرنے سے آدمی بہت سے فسادات اور بہت سے نقصانات سے بچ جاتا ہے. ہماری نجی زندگی میں بہت سے عمل ایسے ہیں جس میں ہم مشورہ نہیں کرتے. مثلاً بیٹی کا بیاہ کرنا ہے، بیٹے کا بیاہ کرنا ہے، ہم آپس میں مشورہ نہیں کرتے. اور دل میں جو فیصلہ آیا، کئی خاندانوں میں ایسا ہوتا ہے، فیصلہ آیا، ایک بات کا خیال آیا کہ میں نے فلاں جگہ کرنی ہے، اب وہ صاحب بہادر تل گئے ہیں کہ اسی جگہ پہ کرنی ہے، سارے خاندان سے لڑ بھڑ کے وہاں پہنچتے ہیں، کہتے ہیں یہ شادی اتنی تھی سی. اور پھر جب اس میں ناکامی کے اثرات سامنے آتے پھر پیروں کے پاس بھاگتے ہیں، تعویذ لو، کوئی عمل بتاؤ، فلانی منے دا پیا، فلانی منے دا پیا، فلانی منے دا پیا. اگر اس بچے سے ہی مشورہ کر لیا جاتا، بیوی سے مشورہ کر لیا جاتا، خاندان کا کوئی بڑا ہے اس سے مشورہ کر لیا جاتا، کسی اللہ والے سے مشورہ کر لیا جاتا، اور سب سے بڑی ذات اللہ کی ذات ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے، فضا امی وابی و روحی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف امور میں مشورہ اللہ سے کرنے کا حکم فرمایا. صحابہ فرماتے ہیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام استخارے کی دعا ہمیں ایسے یاد کرواتے تھے جیسے قرآن پاک کی آیت ہو. آج ہمیں اس طرف دھیان ہی نہیں ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی میں بندے کو اللہ سے ہر موقع پر جوڑا ہے کہ بندے کا جوڑ اللہ سے لگا رہے. کوئی کام بھی آدمی کرنا چاہے تو اس کا تعلق مان اللہ کے ساتھ جڑ جائے کہ اس میں اللہ کی رضا کیا ہے. جب اس طرف دھیان پختہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ اس کو کسی کام میں ناکامی کا سامنا نہیں دیکھنا پڑے گا. اللہ اپنی مخلوق کو نہ غلط بات بتاتے ہیں نہ غلط رہنمائی فرماتے ہیں. اللہ سے زیادہ کون صحیح راستہ بتانے والا ہے؟ اور استخارہ بھی اس کی شرائط کے مطابق کیا جائے تب ہے. اب رات کو سگریٹ پیتے پیتے سو گیا ہے، نماز پڑھی کوئی نہیں عشاء کی، اور کہ میں استخارے کے لیے سو گیا، جناب رات کو مجھے خواب آیا یہ کام یوں ہو جائے گا، یہ معتبر نہیں ہے. قادیانیوں سے جب بحث تمہیز ہوتی ہے تو اپنے گرو گھنٹال کے لیے لوگوں کو کہتے بھی تم استخارہ کر لو. اگر ہمارے حضرت صاحب کی شکل تمہیں نظر آ جائے استخارے میں تو پھر ہم سچے، اگر نہ نظر آئے تو پھر ہم جھوٹے. ایک ذات ہے،
سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین صلوات اللہ وسلام علیہم، کہ آپ کی شکل شیطان تبدیل نہیں کر سکتا، وہ شکل اختیار نہیں کر سکتا، اللہ پاک نے اس کی طاقت سلب کر دی ہے. باقی میری شکل میں بھی کسی کے پاس آ سکتا ہے، کسی اللہ والے کی شکل مول میں بھی آ سکتا ہے، صحابہ کی شکل میں بھی آ سکتا ہے. دھوکہ دینے کے لیے بہت سی اشکال تبدیل کرتا ہے، اور اس کفر پر لانے کے لیے شیطان تو بڑا مستعد کھڑا ہے. وہ فوراً مرزا غلام احمد کی شکل اس کو خواب میں آ جاتی، صبح اس کے کہتا ہے بالکل ٹھیک ہے تم حق پر ہو، اور بیعت کر لیتا ہے. اس کو تلقین کرتے ہیں تم استخارہ کرو، اگر ہمارے حضرت صاحب تمہیں خواب میں نظر آ جائیں تو ہم حق پر. شیطان ان کو پھنسا دیتا ہے. استخارے کی شرائط ہیں نماز یاد بھی کم از کم استخارہ کرے، اور کچھ نہیں کم از کم اس دن تو رات کو لباس پڑھ کے توبہ طائب کر کے سوئے. اور ایک عالم استخارے کے بارے میں یوں فرماتے ہیں کہ اصل استخارے کا معنی یہ ہے کہ اللہ سے ہر وقت دعا مانگتا رہے کہ اللہ میں اس کام میں رہنمائی فرما، اور جس چیز کی طرف طبیعت راغب ہو جائے اس کام کو اختیار کر لے. جب کئی بار ایک کام کر لیا، دعا مانگ دی، مسلسل دعا مانگ دی، یا رات کو دعا پڑھ کے سو گئے، وہ سونے کے لیے اسی تلقین فرماتے کہ رات کو انسان پرسکون ہوتا ہے، خیالات سے پاک ہو جاتا ہے، اور اگر مزید اپنے خیالات کو پاک کر کے سوئے تو پھر سبحان اللہ، نور علی نور. دعا پر وظیفے بھی لوگوں نے بتائے ہیں، بزرگوں نے لکھے ہیں، لیکن سب سے بڑا وظیفہ تو سید الکائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان گرامی ہے. آپ سے بڑا کون ہے وظیفے بتانے والا؟ تو ہم تو پیروں کے وظیفوں پر ڈٹ جاتے ہیں اور حضور کے فرمان کو یاد نہیں کرتے، اس کو ناکافی سمجھتے ہیں. جب کسی کو بتایا جب یہ دعا پڑھ لیا کرو، صحیح کو وظیفہ ہی نال دسو، دعا نہیں ہے وظیفہ بدھو میاں، حضور نے دعا تعلیم فرمائی، اس کے بعد وظیفہ پوچھتا ہے، نہیں چھوٹ میں جان. بزرگوں نے بھی بہت چیزیں لکھ دی ہیں کہ یوں پڑھ لے تو یہ ہو جائے گا، یوں پڑھ لے تو یہ ہو جائے گا، یوں پڑھ لے تو یہ ہو جائے گا. جب کوئی جان نہیں چھوڑتا ہم بھی بتا دیتے بھی تم یہ کر لو، اور ساتھ میں تو تلقین کرتا ہوں دعا لازمی پڑھنی ہے، یہ وظیفہ پہلے، دعا سب سے اول. تجارت کرنی ہے مشاورت کرو، تعلیم حاصل کرنی ہے بچوں کو لگانا ہے کسی پاس کسی کام کی طرف، اس میں مشاورت کرو. الغرض کوئی کام کرنے سے پہلے حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کے انجام پر نگاہ کرو، جو حضور کا فرمان ہے، جب بھی کوئی کام کرنا چاہتے ہو کام کرنے سے پہلے اس کے انجام پر غور کرو کہ اس کا انجام کیا ہوگا. ایک آدمی امر بالمعروف نہی عن المنکر کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور چوک میں کھڑا ہو کے سب بے نمازوں کو تھپڑ مارنے شروع کر دیتا ہے کہ میں تو امر بالمعروف نہی عن المنکر کر، تم سب بے نمازی ہو، سب کو تھپڑ لگاؤں. بھائی اس کی تمہیں کس نے اجازت دی؟ یہ تو حکومت کا کام ہے، تمہارا کام تلقین ہے، دعوت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین درجے فرمائے ہیں کہ جب تم کسی برائی کو دیکھو تو قوت سے روکو. اب قوت کس کے پاس ہے؟ میرے پاس تو قوت نہیں ہے، حاکم کے پاس قوت ہے، علاقے کے افسر کے پاس قوت ہے، علاقے کے ذمہ دار کے پاس قوت ہے، قبیلے کے سردار کے پاس قوت ہے، اسکول کے ماسٹر ہیڈ ماسٹر کے پاس قوت ہے، کالج کے پرنسپل کے پاس قوت موجود ہے، ڈپٹی کمشنر کے پاس قوت موجود ہے، گورنر کے پاس، وزیر اعلیٰ کے پاس، وزیر اعظم کے پاس، اور بے نام صدر کے پاس بھی قوت موجود ہے. وہ قوت کا استعمال کریں، ان پر فرض ہے کہ وہ مسلمان ہوتے ہوئے اپنی قوت کا استعمال کر کے لوگوں کو سیدھے راستے پر لائیں. ہمارے لیے کیا استطاعت ہے کہ تم کم از کم زبان سے دعوت کا کام کرو، لوگوں کو برائی کے سر روکو زبان سے، اچھائی کی دعوت دو، اور کم سے کم درجہ یہ ہے کہ دل سے برا جانو. حدیث پاک میں آتا ہے سیدنا جبریل علیہ السلام کو اللہ جل شانہ فلاں بستی کو الٹ دو. سیدنا جبریل نے کیا، یا رب العالمین وہاں تو ایک ایسا آپ کا بندہ بیٹھا ہے جس نے پلک جھپکنے میں کبھی آپ سے الگ نہیں ہوا، آپ سے غافل نہیں ہوا، آپ کے ذکر سے غافل نہیں ہوا، آپ کی یاد سے
پلک جھپکنے کی مقدار میں آپ سے قابل نہیں ہوا، اس پر پہلے بذاب ڈال، اس لیے کہ اس کو دین کی برائی دیکھتے ہوئے کبھی دل میں ملال نہیں ہوا، اس کے ماتھے پر شکر نہیں آئی، بڑا مجرم یہی ہے۔ دین کے کام کرنے میں بھی مشورہ ضروری ہے۔ اب کل کے جا کو سارے سینما ہال ڈھا دو، کس نے کہا ہے، تھیٹر جلا دو، جتنی وہ بنی ہوئی ہیں کیا کہتے ہیں اسٹوڈیو جس میں یہ فحاشی کے مرکز ہے، اداکار ہیں وہاں جا کے بم مار دو۔ ہر کام کرنے سے پہلے اس کے انجام کا فکر کرو۔ عظیمت کی ایک جماعت گزری جس کا نام ہے صحابہ، وہ ایمان کے اس درجے پر پہنچے ہوئے تھے کہ ان کے ایمان کی رہنمائی صحیح سمت ہوتی تھی۔ ہمارا ایمان اتنی طاقت میں نہیں ہے کہ ہماری رہنمائی فی الفور اپنے خیال سے صحیح سمت میں ہو جائے، اس لیے محتاج ہے کسی اپنے بڑے سے مشورے کرنے کے لیے۔ صحابہ نے رخصت کا راستہ کبھی اختیار نہیں کیا، جب طے ہو گئے کرنا ہے تو پھر سمندر میں گھوڑے ڈال دیے، آگ میں کود گئے، پھانسیوں میں جھول گئے، کڑاہ میں گرنا، اپنے آپ کو جلوانا قبول کر لیا۔ انہوں نے کہا انجام یہ، وہ تیل جل رہا ہے اس میں ڈال دوں گا، ڈال دو، لا الہ الا اللہ نہیں چھوٹے گا، وہ پڑ گئے اس میں، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، جل گئے۔ ہمیں یہ ہے ہر کام کرنے کے لیے اس کے انجام پر غور کرنا چاہیے، اس سے دین کا نقصان تو نہیں ہوگا۔ تو آج کے اس موضوع پر ایک تو میں نے یہ قرآن پاک کی آیت بتائی ہے، مشاورہم فی الامر فاذا، جب مشورہ طے ہو جائے، فاذا عزمت فتوکل علی اللہ، پھر گھوڑے دوڑا دو، پھر جو ہو سو ہو، جب طے پا گئے ایک کام تو پھر کرو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک سنا کے ختم کرتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت عالیہ میں ایک آدمی حاضر ہوا اور سوال کیا کہ مجھے کوئی نصیحت کیجئے، آپ نے ارشاد فرمایا ہر کام کے انجام پر غور کر لیا کر۔ آپ توجہ سے سماعت فرما رہے ہیں، بہنیں بیٹی میرے خیال سے سن رہی ہیں، آپ نے فرمایا ہر کام کے انجام پر غور کر لیا کر، یہ زندگی کا بہترین اصول حضور نے فرما دیا۔ ایسا نورانی اصول ہے کہ اس پر عمل کرنے سے آدمی بہت سی مصیبتوں سے بچ جائے گا۔ ہر کام کے انجام پر غور کر لیا کر، اگر آگے چل کر اس کا نتیجہ اچھا نتیجہ نکلے کی امید ہو تو اس کو کر ڈالو، اور اگر یہ خوف ہو کہ ادھر ادھر بھٹکنا پڑے گا تو رک جاؤ، مت کرو اس کام کو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و حدیث کے اس اصول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دینی دنیاوی کاموں میں استخارہ ضرور کیا کرو، دعا یاد کر لو، بہشتی دیور میں بھی ہے اور نماز کی کتابوں میں دعا موجود ہے۔ اپنے صرف اطمینان قلب کے لیے رات کو پڑھ کے سونا چاہیے، دو رکعت پڑھ لے اللہ سے مدد کی نیت سے اور دعا کو پڑھ لے، یہ نہیں کہ ایک دن پڑھا، اتنا بڑا کتب تو ہے کو نہیں آدمی کہ ایک دن میں اللہ سے تعلق جڑ جائے، کچھ گھسائی پٹائی ہونی چاہیے نا، کو ہفتہ دو ہفتے تین، بعض لوگ تو تین تین مہینے استخارہ کرتے ہیں، چار چار مہینے استخارہ کرتے ہیں۔ ایک صاحب نے والد صاحب رحمتہ اللہ سے ایک مرتبہ دعا فرماؤ، دعا قبول نہیں ہوتی، آپ نے فرمایا میں نے بعض دعائیں دس دس سال کی ہیں، دس دس برس ایک دعا کرتا رہا ہوں، اللہ اکبر۔ تو ایک رات میں اللہ میاں کو ملاقات کا شرف آپ بخشنا چاہتے کہ ہماری ملاقات اللہ سے ہو جائے، اللہ ہماری خدمت میں تشریف لے آئے، آہستہ آہستہ کوشش کے ساتھ، ایک دن دو دن ہفتہ، گھبرانا نہیں چاہیے، اسے کچھ نہیں بنیا تو کیا ہوا، بس کچھ نہیں بنا، کرتے رہو، جب اللہ پاک راضی ہو جائیں گے آپ کی رہنمائی ہو جائے گی انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل فرمائے۔